الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت، وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون، وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون، وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا، ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون، إلا من أتى الله بقلب سليم. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب ذوالجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، اور اس پوری کائنات کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا اکیلا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا، اس کی اپنی بندگی کو ہماری اپنی زندگی کا مقصد قرار دیا، اور اسی بندگی پر اس دنیا میں ایک بہتر زندگی کا وعدہ فرمایا، اور اسی بندگی کے امتحان میں کامیابی پر آخرت میں کامیابی کی ضمانت عطا فرمائی ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جنہوں نے ہم اور آپ کو دین کی ہر چھوٹی بڑی بات بڑی ہی تڑپ اور بڑی ہی محنت اور کوشش اور پوری دیانت اور امانت داری کے ساتھ سکھائی، پڑھائی، خود عمل کر کے دکھلایا، اور دین کو صرف کتاب میں نہیں اپنی زندگی میں عملی طور پر پیش فرمایا، تاکہ ہم اور آپ جہاں کتاب پڑھ کر عمل کی ترغیب پاتے ہوں، وہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت، آپ کی سیرت اور آپ کی زندگی کے معمولات کو دیکھ کر اپنی زندگی میں کتاب و سنت کی تعلیمات پر صحیح طریقے سے عمل پیرا ہو سکیں. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے جو آیتیں پڑھی ہیں، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں میں سے ایک دعا کا حصہ ہے.
اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کے یہ الفاظ نقل فرمائے کہ آپ نے دعا فرمائی وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ، جس دن یہ سب دوبارہ زندہ کیے جائیں گے، اٹھائے جائیں گے، یعنی قیامت کے دن مجھے شرمندہ نہ کر. يَوْمَ لَا يَنفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ، وہ دن جس دن نہ مال کام آئے گا نہ بیٹے اولاد کام آئے گی. إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ، سوائے اس کے کہ ایک آدمی قلب سلیم، ایک پاک و صاف دل لے کر آئے. اس دعا میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جہاں دعا فرمائی ہے وہی اس حقیقت کو واضح فرمایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس آخرت میں نجات کیسے آدمی کو ملتی ہے. اس دعا میں جو الفاظ ہیں اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہم اور آپ کو بتایا، اور اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کی اس بات کو نقل کر کے اللہ نے حقیقت میں ہمیں بتایا کہ قلب سلیم، پاک و صاف دل، یہ میری اور آپ کی ضرورت ہے اگر میں اور آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں. ہمارا دل پاک ہونا چاہیے. ایک پاک دل، ایک صاف دل ہر مسلمان کی ضرورت. جو مسلمان اپنے دل کو پاک نہ کر سکے یا پاک نہ رکھ سکے وہ مسلمان اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کامیابی کے سلسلے میں زیادہ امید نہ رکھے. ہمیں اپنے دل کا خیال رکھنا پڑے گا اور ہمارے اور آپ کے دل کو ہمیں قلب سلیم بنانا پڑے گا، پاک اور صاف دل مجھ کو اور آپ کو بنانا پڑے گا. اس آیت سے جو بات ہمارے اور آپ کے سامنے واضح ہوتی ہے وہ یہ کہ دلوں کی صفائی، دل کی پاکی، یہ ہمارے اور آپ کی فکر ہونی چاہیے، ہمارے اور آپ کی ضرورت ہے. اس پر ہماری کامیابی کا دار و مدار اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے، اس لیے دلوں کی پاکی کی فکر میری اور آپ کی زندگی کے معمولات میں شامل ہونا چاہیے. سوال یہ ہے کہ یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قلب سلیم، ایک صحیح سالم دل، ایک پاک و صاف دل کا جو تذکرہ فرمایا ہے، یہ صاف دل کس چیز سے صاف ہونا چاہیے؟ یہاں جو پاک و صاف دل کی بات آئی تو کیسی پاکی اس دل کو حاصل ہونی چاہیے؟ عام طور پر آپ اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دل پاک ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ایک آدمی کے دل میں برے خیالات نہیں آنے چاہیے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک آدمی کے دل میں دوسروں کے لیے غلط خیالات نہیں آنے چاہیے. ہم یہیں تک سوچ پاتے ہیں. یقیناً یہ باتیں دل کی پاکی میں داخل ہیں. دل کو قلب سلیم بننے کے لیے ان تمام چیزوں سے بھی پاک ہونا ہے. لیکن کیا قرآن و سنت میں جسے قلب سلیم کہا گیا ہے اس سے مراد صرف یہی ہے کہ ہمارے دل میں برے خیالات نہ آئیں؟ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اور آپ کے دل میں کسی کے لیے غلط خیالات، غلط جذبات نہ ہوں؟ نہیں. آپ اگر قرآن مجید کی اس آیت کی تفسیر پڑھیں گے آپ کو پتہ چلے گا کہ دل کی پاکی کے اصل میں کئی درجات ہیں، دل کی پاکی کے کئی مقامات ہیں، دل کی پاکی کئی چیزوں سے مجھ کو اور آپ کو کرنی، اور جب تک یہ پاکی حاصل نہیں ہوگی ہماری اور آپ کی زندگی میں ہمیں آخرت میں کامیابی کی اور دنیا میں بہتر زندگی کی بہت زیادہ امید نہیں رکھنی چاہیے. سوال یہ ہے کہ دل کن چیزوں سے پاک ہونا چاہیے. سب سے پہلی بات امام بغوی رحمت اللہ علیہ نے تفسیر کرتے ہوئے لکھا کہ اکثر مفسرین نے اس آیت کی تفسیر میں یہی لکھا ہے کہ آدمی کا دل شرک اور شک سے پاک ہونا چاہیے. سب سے پہلی پاکی، سب سے بڑی پاکی، سب سے اہم پاکی اور بنیادی پاکی یہ ہے کہ آدمی کا دل شرک اور شک سے پاک رہے. شرک سے پاک ہونے کا مطلب یہ کہ آدمی کے دل میں توحید خالص رہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید رہے. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام تو توحید کے امام تھے، یہ ان کی اپنی دعا کا حصہ ہے. تو یہ بات بہت واضح طور پر سمجھ میں آتی ہے کہ دل کی اصل سلامتی یہ ہے کہ یہ دل اللہ کا رہے، کسی اور کا نہ رہے. اس دل میں غیر اللہ کی محبت نہ رہے، اس دل میں غیر اللہ کے لیے کوئی وہ درجہ نہ آنے پائے جو درجہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق ہے. وہ مقام جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے وہ اللہ ہی کو ملنا چاہیے، غیر اللہ اس کا کوئی بھی حصہ نہ پانے پائے. دل کو شرک سے پاک رکھیں اور دل کو شک سے پاک رکھیں.
شک کیا ہے؟ ایمان کی جتنی باتیں ہیں، جن جن باتوں پہ ایمان لانا ہے ان باتوں پہ آدمی کا ایسا کامل یقین، ایسا مکمل یقین رہے کہ ذرا برابر اس میں شک اور شبے کی گنجائش نہ رہے، ذرا برابر اس میں آدمی کو تردد نہ ہو، آدمی کو شک اور شبہ نہ ہو۔ جو بات قرآن میں اللہ نے بتا دی، جو بات حدیث رسول میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دی، جو بات دین کی ثابت ہو گئی، اس میں کسی قسم کا شک نہ آنے پائے۔ آج کا دور اگر آپ سوشل میڈیا پہ دیکھیں گے تو شکوک و شبہات کے پھیلانے کا دور ہے۔ کتنے ایسے لوگ ہیں جو اپنے چینل، اپنے مقام سے صرف شکوک پیدا کرتے ہیں۔ ایک مسلمان جب ان باتوں کو سنتا ہے، اسے خود اپنے دین کی باتوں پہ شک پیدا محسوس ہوتا ہے، وہ اپنے دین کی باتوں پہ شک کرنے لگتا ہے۔ حالانکہ دین کی باتوں کے برحق ہونے کے لیے قرآن جیسی مستند کتاب دلیل ہے، حدیث رسول جیسے مستند حوالے بنیاد ہیں۔ یہ کوئی ہوائی خیالات نہیں ہیں کہ کسی نے اعتراض کیا تو آدمی شک و شبے میں مبتلا ہو جائے۔ اتنی مضبوط بنیادوں پہ ایمان کی باتیں ہیں کہ کسی آدمی کے شک کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہ جاتی۔ لیکن دنیا میں آج شکوک پھیلانا بھی ایک باب ہے، ایک میدان ہے، جہاں سے دنیا والے اسلام مسلمانوں کے سلسلے میں اپنی اپنی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ آج کا ایک عام مسلمان اپنے دل کو اگر پاک رکھنا چاہتا ہے، سب سے پہلے تو اسے شکوک و شبہات سے دور رہنا چاہیے، اور اگر اللہ نہ کرے کوئی شک اور شبہ خود بخود اس کے کانوں میں آ جاتا ہے، کسی نے سنا دیا، کہیں غلطی سے کان میں پڑ گیا، تب بھی اس شک اور شبے کے سلسلے میں اپنے دل میں کوئی جگہ نہ رکھے، یقین کی دولت پر اپنے آپ کو قائم رکھے۔ تو دل کی پاکی کا پہلا درجہ یہ ہے کہ بندہ شرک سے پاک ہو، بندہ شک اور شبہ سے پاک ہو، یعنی بندے کی توحید بھی پوری خالص رہے، بندے کا ایمان بھی پورا مکمل رہے۔ یہ اصل میں دل کی پاکی کا پہلا درجہ ہے۔ آج ہم اور آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے اور آپ کے دل کے واقعی معنوں میں شرک اور شرک کے متعلقات سے پاک ہیں، کیا میرا اور آپ کا دل شکوک و شبہات سے پاک ہے؟ اگر پاک ہے تو آپ یوں سمجھیے کہ ہم نے اپنے دل کی سلامتی کی فکر کی، اور ہم نے اور آپ نے ایک درجہ، بنیادی جو درجہ ہے، اسے ہم نے پا لیا ہے۔ دوسرا درجہ جو اسلام ہم اور آپ کو بتاتا ہے کہ میرا اور آپ کا دل پاک ہونا چاہیے، کس چیز سے پاک ہونا چاہیے؟ بدعتوں کی محبت سے پاک ہونا چاہیے۔ شرک اور کفر کے بعد اس دنیا کے اندر دین کے نام پہ کیے جانے والے وہ کام جن کی بنیاد دین میں نہ ہو، دین کے نام پہ کیے جانے والے وہ کام جن کی دلیل دین میں نہ ہو، وہ بدعت قرار پاتی ہیں۔ آدمی ثواب مان کر، ثواب سمجھ کر کچھ کام کرتا ہے، حالانکہ اس کے ثواب کا کام ہونے کا کوئی ثبوت کتاب و سنت میں نہ ہو، تو پھر ایسی بدعت سے آدمی کو دور ہونا چاہیے۔ اور آدمی کے دور ہونے کے لیے ضروری ہے کہ وہ بندہ بدعتوں سے اپنے دل کو پاک کرے۔ سب سے پہلے آپ اور میں آج ہمارے سماج میں دیکھیں، ایک بہت بڑی سچائی ہے، سنتوں کو اتنے اہتمام سے لوگ نہیں مناتے جتنے بدعتوں کے لیے اہتمام کرتے ہیں۔ آپ دیکھ لیں، ابھی ذی الحجہ کا مہینہ ختم ہونے جا رہا ہے، محرم کا مہینہ شروع ہوگا، پھر آپ دیکھیے ایسے معلوم ہوتا ہے رمضان کوئی چیز نہیں، عید الاضحیٰ کوئی چیز نہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم عظیم سنتیں کوئی چیز نہیں، یہ جتنی بدعتیں سماج میں ہیں لگتا یہی دین ہے ان کی نظر میں۔ سبحان اللہ، بھائیو بدعتوں کے سلسلے میں اتنی محبت اور سنت کے سلسلے میں اتنی بے نیازی، بدعتوں سے اتنا لگاؤ اور سنتوں سے اس قدر زیادہ دوری۔ یاد رکھنا، جب تک ایک آدمی اپنے دل کو بدعتوں کی محبت سے پاک نہیں کرے گا، اس آدمی کا دل قلب سلیم نہیں بنے گا، اور دل اگر قلب سلیم نہیں بنتا تو روز قیامت نجات کی امید بھی آدمی کو نہیں رکھنی چاہیے۔ آپ اور ہم یہ بات یاد رکھیں، بدعتوں سے پاک جو دل ہوتا ہے وہ قلب سلیم ہوتا ہے۔ دوسرا درجہ یہ ہے کہ ایک آدمی بدعتوں کی محبت سے پاک کرے اپنے دل کو، اور اپنے دل میں سنت کی محبت کو عام کرے، اپنے دل میں سنت کی محبت کو بٹھائے۔ یہ جو بدعتوں کا رواج ہے، یاد رکھیں بدعتیں سماج میں کم ہوتی ہیں، اصل میں لوگوں کے دل و دماغ میں ہوتی ہیں۔ سماج میں بدعتوں کا خاتمہ کب ہوگا؟ جب آدمی اپنے دل و دماغ سے بدعتوں کو نکال باہر کرے گا۔ ہمارے سماج میں لوگوں کا معاملہ یہ ہے
کہ لوگوں نے اسے کسی بھی حوالے سے چاہے دین سمجھ کر یا اپنے مسلک کی عصبیت میں یا اپنے آبا و اجداد کے طریقے کے نام پر یا پھر ان بدعتوں سے ان کے سیاسی فائدے ملتے ہیں یا ان بدعتوں کے حوالے سے سماج میں ان کو پہچان ملتی ہے، ایسے اسباب کچھ بھی ہوں گے، ان اسباب کے چلتے لوگوں نے بدعتوں کو اپنے دل میں ایسے بٹھا کے رکھا ہے، وہ سب چھوڑ سکتے ہیں لیکن بدعتوں سے باز نہیں آ سکتے. کیا ہوگا؟ دنیا ختم ہو جائے گی، یہ بدعتیں آخرت میں بھی تمہارے ساتھ جائیں گی. تمہارا دل پھر اللہ کے پاس قلب سلیم نہیں ہوگا، تم پاک دل لے کر اللہ کے پاس جانے والے نہیں بنو گے اگر بدعتوں کی محبت اور بدعتوں سے ایسا رشتہ تمہارے دلوں کے اندر ہے. اللہ کے پاس جانا ہے کفر و شرک کے بعد، کفر و شرک کے بعد دوسرے نمبر پر اپنے دل کو بدعتوں سے پاک کرو، اور بدعتوں سے پاک کرو گے تبھی جا کے تمہارا دل قلب سلیم قرار پائے گا. حاضرین گرامی، مجھ کو اور آپ کو اصل جو دل کی پاکی حاصل کرنی ہے، اصل پاکی یہی ہے کہ شرک سے پاک ہو، شکوک و شبہات سے پاک ہو، اور بدعات کی محبت سے پاک ہو. امام بغوی رحمت اللہ علیہ نے آیت کی یہ تفسیر کرنے کے بعد ایک بڑی پتے کی بات لکھی، کہتے ہیں اصل پاکی یہی ہے، باقی گناہوں کا جہاں تک مسئلہ، انسان سے گناہ ہوتے ہیں، اگر وہ گندگی انسان کے اندر ہوتی ہے تو اتنا نقصان نہیں، اصل پاکی یہی ہے کہ بندہ شرک اور شک سے پاک ہو اور بندہ بدعتوں سے پاک ہو، اصل پاکی یہی ہے. سبحان اللہ، آج آپ سوچیں، آدمی ایک دوسرے کو کہتا ہے بھائی دل بہت صاف ہونا چاہیے، کس سے؟ کسی کے لیے دشمنی نہیں ہونی چاہیے، کسی کے لیے دل میں کسی قسم کا غلط جذبہ نہیں ہونا چاہیے. یاد رکھو یہ ساری باتیں بعد میں آتی ہیں، یہ جو لوگوں کے لیے دل کو پاک رکھنے کی بات ہے یہ بعد میں آتی ہیں. اصل پاکی یہ ہے کہ شرک سے پاک کرے، شکوک و شبہات سے اپنے دل کو پاک کریں، اور اس سے آگے بڑھ کر اپنی بدعتوں کے ماحول میں بدعتوں کی محبت سے اپنے دل کو پاک کریں، یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اور جب بندہ یہ دونوں پاکیوں حاصل کر لیتا ہے، پھر مسئلہ آتا ہے تیسرے نمبر پر، کہ آدمی کو اپنے دل کو گناہوں کی محبت سے پاک رکھنا چاہیے. گناہوں کی چاہت، گناہوں کی محبت آدمی کے دل میں نہ آئے، آدمی کو اپنے دل کو گناہوں کی محبت سے پاک رکھنا چاہیے. آپ اگر سورہ حجرات پڑھ کر دیکھیں گے آپ کو پتہ چلے گا اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑی حقیقتی بیان فرمائی. اللہ نے فرمایا حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم وکرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان. اللہ تعالیٰ نے تمہارے نزدیک ایمان کو محبوب قرار دیا، حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم، اللہ تعالیٰ نے دل میں تمہارے دلوں میں ایمان کو مزین کر کے خوبصورت بنا کے بٹھایا ہے. وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصِيَانَ، اللہ تعالیٰ نے کفر کو، فسق و فجور کو، اللہ کے سامنے نافرمانی کو، ان باتوں کو اللہ نے تمہارے نزدیک ناپسندیدہ بنایا. ایک بچہ جب اس دنیا میں آتا ہے نا، اللہ تعالیٰ فطری طور پر اسے ایمان اور ایمان کی ساری باتوں سے محبت کرنے والا، کفر، بے دینی، اللہ کی نافرمانی کی ساری باتوں سے نفرت کرنے والا بنا کر اللہ دنیا میں بھیجتا ہے. لیکن اس دنیا میں آنے کے بعد کبھی ناقص تربیت کی وجہ سے، کبھی اپنے ماحول کے غلط اثرات کی وجہ سے، کبھی غلط صحبت کی وجہ سے، کبھی غلط محلے اور بستی اور گلی میں رچنے بسنے کی وجہ سے آدمی کے دل کے اندر کی یہ کیفیت بدل جاتی ہے. پھر ہوتا یہ ہے کہ وہ ایمان جسے اللہ نے محبوب بنا کے رکھا تھا، اس ایمان کو آدمی بوجھ محسوس کرنے لگتا ہے، اور وہ گناہ، وہ کفر اور نافرمانی کی باتیں جنہیں اللہ نے مکروہ اور ناپسندیدہ بنایا تھا، آدمی ان سے محبت کرنے لگتا ہے. آج آپ دیکھیں، ہم کسی اور کی نہ بات کریں، اپنی زندگی میں دیکھیں کتنی ایسی باتیں ہیں جو ہم جانتے ہیں گناہ کی ہیں لیکن ہمیں اچھی لگتی ہیں، کتنی ایسی باتیں ہیں جو گناہ کی ہیں لیکن ہمارے نوجوان کو اچھی لگتی ہیں، ہمارے سماج کے ایک عام انسان کو وہ باتیں اچھی لگتی ہیں. معلوم ہے گناہ ہے لیکن پھر بھی آدمی ان کو پسند کرتا ہے. سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالی نے یہ جو بات رکھی ہے کہ اللہ تعالی نے اسے مکروہ قرار دیا، فطرت اسلام پہ پیدا کیا، پھر اسلامی تعلیمات کے ذریعے ان کو مکروہ قرار دیا، آدمی ناقص تربیت یا دیگر وجوہات کی وجہ سے برائیوں کو پسند کرنے لگتا ہے، نیکیاں اس پہ بھاری پڑنے لگتی ہیں. اگر یہ کیفیت ہے تو پھر اپنے دل کی خبر لیجئے، اپنے دل کی خبر لیجئے، شرک اور کفر کے بعد، بدعتوں کے بعد،
تیسرے نمبر کی صفائی یہ ہے کہ گناہوں کی محبت پھر سے گناہوں سے نفرت میں بدلنی چاہیے، گناہ کو ہمیں ناپسند کرنا چاہیے، اس کے لیے نفس سے لڑنا پڑے گا، اس کے لیے اپنے نفس پہ جبر کرنا پڑے گا، اس کے لیے اپنے نفس پر قابو پانا پڑے گا، لیکن محنت کرنی پڑے گی اپنے آپ کو۔ جب محنت کر کے اپنے دل کو پاک کریں گے تو پھر یہ گناہوں کی نفرت پھر سے واپس لوٹ کر آئے گی، نیکی کی محبت واپس لوٹ کر آئے گی، ایمان کی محبت واپس لوٹ کر آئے گی۔ یہی اصل میں دل کی پاکی کا تیسرا درجہ ہے کہ گناہوں سے نفرت اور گناہوں کے ساتھ نیکی کی محبت دل کے اندر واپس آنی چاہیے۔ یہ ہمارے اور آپ کے دل میں ہونا چاہیے کہ گناہ ناپسندیدہ تھا ہے، ناپسندیدہ ہی رہے گا، ایمان اور ایمان کی باتیں پسندیدہ تھی، پسندیدہ رہیں گی۔ یہ ہم اور آپ کو اس کی فکر کرنی چاہیے۔ حاضرین گرامی، یہ دلوں کی صفائی یا دلوں کی پاکی کا تیسرا درجہ ہے۔ چوتھا درجہ بھی اسلام نے ہم اور آپ کو بتایا۔ یہ چوتھا درجہ کیا ہے؟ ہمارا اور آپ کا دل، ہمارا اور آپ کا دل اس دنیا کے ہر مسلمان کے لیے، اس دنیا میں جینے والوں کے لیے بالکل پاک اور صاف ہونا چاہیے۔ اس میں حسد نہیں ہونا چاہیے، کسی سے کوئی جلن نہ رکھیں، اس میں کسی آدمی کی دشمنی نہ پالیں، کسی سے نفرت کو اپنے دل میں جگہ نہ دیں، کسی بھی انسان کے لیے زیادہ دیر تک اپنی ناراضگی اپنے دل کے اندر باقی نہ رکھیں، اپنے دل کو پاک رکھیں۔ مسند احمد میں ایک واقعہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کیا، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں کہ ہم ایک مرتبہ اللہ کے نبی کی مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ابھی تمہارے پاس ایک جنتی آئے گا۔ صحابی کہتے ہیں حضرت انس بن مالک، دیکھا ہم نے تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ ایک انصاری نوجوان آیا، مسجد میں آنے کے بعد وضو کی، اور وضو کرنے کے بعد آ کر اس نے نماز پڑھی، دو رکعت نماز، اور پھر آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا، ملاقات کی اور چلا گیا۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسرے دن بھی کہا کہ تمہارے پاس جنتی آئے گا، ابھی ایک جنتی آنے والا ہے۔ صحابی حضرت انس فرماتے ہیں ہم نے دیکھا وہی انصاری نوجوان پھر نکل کر آئے، وضو کر کے آئے، دو رکعت نماز پڑھی، اللہ کے نبی سے ملاقات کی اور واپس لوٹ گئے۔ ایسا ہی تیسری مرتبہ بھی اللہ کے نبی نے ایک بار کہا، ہم نے دیکھا وہی نوجوان نکل کر آیا، وہی معمول اس کا کہ نماز پڑھتا ہے، اللہ کے نبی سے ملاقات کرتا ہے، چلا جاتا ہے۔ یہ تین مرتبہ اللہ کے نبی کی جنت کی بشارت، اور تینوں مرتبہ ایک نوجوان کا نکل کر آنا، اللہ کے نبی کی مجلس میں موجود صحابہ کو تعجب ہوا کہ ایسا خوش قسمت انسان کون ہے، ایسی کیا نیکی ہے کہ اس آدمی کو اللہ کے نبی نے تین مرتبہ جنتی ہونے کی بشارت عطا فرمائی۔ فرماتے ہیں حضرت انس کہ حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ چلے گئے اس نوجوان کے پاس اور اس سے کہا کہ دیکھو میں تمہارے پاس رکنا چاہتا ہوں۔ ایک سبب بتایا، ایک بہانہ کیا اور اس کے ساتھ رہ گئے۔ جب اس کے ساتھ رہے، تین دن تک اس کے پاس وقت گزارا اور دیکھتے رہے کہ صبح سے شام تک اس کے معمولات کیا ہیں، صبح سے شام تک یہ کیا نیکیاں کرتا ہے، وہ دیکھنا چاہتے ہیں وہ کون سی نیکی ہے کہ جس نیکی کے بدلے میں اتنی بڑی خوشخبری اللہ کے نبی نے دی۔ حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص تین دن تین رات اس کے ساتھ گزارتے ہیں، دیکھتے یہ ہیں کہ کوئی خاص اضافی عمل نہیں، زائد عمل نہیں، وہ جو ایک مسلمان کے واجبات ہیں، وہ جو ایک مسلمان کے عام معمولات ہیں، وہی عام سی زندگی ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص نے پھر اس صحابی سے پوچھا، انصاری صحابی سے، کہ دیکھو میں تمہارے پاس اصل میں اللہ کے نبی کی اس خوشخبری کے پیچھے موجود راز کو سمجھنے کے لیے آیا تھا، میں نے جو دیکھا تمہارے اعمال، کیا ان کے علاوہ ایسی بھی کوئی نیکی ہے جو میں نہیں دیکھ سکا اور پھر بھی تم وہ نیکی کرتے ہو؟ اس صحابی نے کہا نہیں، جو آپ نے دیکھا میری زندگی یہی ہے، میری زندگی کے معمولات یہی ہیں، جو آپ نے دیکھا یہ، اس سے علاوہ آپ کی نظروں سے بچ کر کوئی نیکی کوئی عمل میں نہیں کر رہا ہوں، یہی میرا معمول ہے۔ لیکن ایک بات میری اپنی زندگی میں ہے، وہ کیا ہے؟ روزانہ شام میں جب سوتا ہوں تو میرے دل میں کسی مسلمان کے لیے کوئی حسد یا کوئی دشمنی باقی نہیں رہتی، کسی مسلمان کے لیے کسی قسم کا حسد یا کسی قسم کی دشمنی باقی نہیں رہتی ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص نے کہا، اللہ کے بندے، یہی وہ نیکی، یہی وہ خوبی ہے کہ جس کے بدلے میں تم کو اللہ کے نبی نے خوشخبری دی ہے، یا یہی وہ نیکی ہے جس کی استطاعت تم نے رکھی اور ہم نہیں کر پاتے ہیں۔ سبحان اللہ، میرے بھائیو کتنا بڑا کام ہے، یقیناً آپ کو میں بتانا چاہوں گا۔ دیکھیں، لوگوں کے لیے اپنے دل کو پاک رکھنا دو درجے اس کے ہوتے ہیں،
پہلا درجہ یہ ہے کہ ایک مسلمان کی حیثیت سے میں آپ سب کے لیے خیر خواہ بن کر رہا ہوں، میرے دل میں آپ سب کے لیے کوئی حسد نہیں، کوئی دشمنی نہیں، کوئی ناراضگی نہیں۔ یہ درجہ مسلمان کو پیدا کرنا چاہیے، اور یہ درجہ بہت آسانی سے پیدا ہو سکتا ہے اگر آپ دنیا کی محبت سے اپنے آپ کو آزاد کر لیں۔ دنیا والوں سے آدمی دشمنی، حسد، جلن دنیا کی وجہ سے کرتا ہے، اور دنیا کی بے جا محبت سے اپنے آپ کو پاک کر لو گے، ساری دنیا والوں کے حسد سے نکل جاؤ گے، سارے لوگوں کی دشمنی سے اپنے دل کو پاک رکھ لو گے۔ انسان انسان سے حسد کرتا ہے، جلتا ہے اس دنیا کی خاطر، انسان انسان سے دشمنی کرتا ہے اس دنیا کی خاطر۔ اگر میری اور آپ کی نظر میں اس دنیا کی کوئی وقعت نہ رہے، کوئی حیثیت نہ رہے، یقین مانیں اللہ کے فضل و کرم کے بعد ہم اس پہلے مرحلے میں اپنے دل کو پاک کر لیں گے۔ ہمارے دل میں سب کے لیے محبت، سب کے لیے خلوص، سب کے لیے خیر خواہی، سب کے لیے نیک جذبات، سب کے لیے بھلائی کا جذبہ، سب کے ساتھ احسان، سب کے لیے ایثار، سب کے لیے قربانی کا ایک جذبہ خود بخود آئے گا۔ شرط یہ کہ دنیا سے اپنے آپ کو آزاد کرو، اور دنیا کی محبت سے، اور دنیا کی جتنی باتیں، دنیا کی جتنی چیزیں، ان کو نظر انداز کرو۔ اس دنیا کی کوئی چیز اتنی اہم نہیں کہ میں اپنے دل کو اس کو کے اندر، اپنے دل میں اس کو بٹھائے رکھ کر اپنے دل کو برباد کروں۔ ایک بات، لیکن میرے بھائیوں، دل کو پاک کرنے کا دوسرا درجہ یہ زیادہ اہم ہے۔ یہ ہوتا ہے جس نے مجھے برا بلا کہا، جس نے مجھے گالی دی، جس نے مجھے کبھی نقصان پہنچایا، جس نے کبھی مجھے تکلیف دی، اس کو معاف کر کے اپنے دل کو پاک کرنا، اپنے دل کو اپنے دشمن، اپنے بدخواہوں کی دشمنی سے پاک کرنا۔ وہ غلط ہے، وہ دشمن ہے، اپنی جگہ ہے، لیکن پھر بھی میں اس کے شر سے تو بچوں گا، لیکن اس کی دشمنی اپنے دل میں پاک کر کے اپنے دل کو بیمار نہیں کروں گا۔ آپ یقین رکھیں، دشمنی آپ جب دل میں پالتے ہیں نا، دشمن سے پہلے آپ اپنا نقصان کرتے ہیں۔ یہ دشمنی کا احساس آپ کے اپنے دل میں آگ بن کر جلتا رہے گا، آپ کو سب سے زیادہ نقصان پہنچائے گا۔ اس لیے اسلام کہتا ہے معاف کرو، اسلام سکھاتا ہے معاف کرو، لوگوں کو نظر انداز کرو۔ سامنے والا برا ہے، اس کے شر سے بچو ضرور، اس کے شر سے بچنے کی کوشش کرو، اس کو دل اپنے احسان سے جیتنے کی کوشش کرو۔ لیکن کوئی اتنا برا ہے کہ ہماری بھلائی بھی اس کا دل نہیں جیت سکتی، کوئی بات نہیں، کم سے کم اپنے دل کو اس کی وجہ سے بیمار نہ کرو، اپنے دل کو پاک رکھو۔ دیکھو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی حضرت عائشہ، ام المؤمنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ بیوی، طاہرہ مطہرہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر منافقوں نے الزام لگا دیا، غلط الزام لگایا، بہت بڑا الزام لگایا، یہ بڑا اہم معاملہ تھا۔ اس موقع پہ منافقین نے تو خوب اس بات کو پھیلایا، تین مسلمان بھولے بھالے اچھے مسلمان، لیکن پروپگنڈے کی زد میں آ کے انہوں نے بھی وہ باتیں نقل کر دیں۔ اور ان تین مسلمانوں میں سے ایک حضرت مستح ابن اساسہ بھی تھے، یہ حضرت ابوبکر صدیق کے قریبی رشتہ دار ہیں، اور قریبی رشتہ دار ہونے کے ساتھ مہاجر ہیں، اللہ کی راہ میں ہجرت کر کے آئے ہیں، اور تیسری بات یہ کہ فقیر و مسکین ہیں، اور ایسے ہیں کہ فقیر و مسکین اور رشتہ دار ہونے کی وجہ سے حضرت ابو بکر صدیق ان کے کھانے پانی کے، دانے پانی کا انتظام کرتے ہیں، ان کے اخراجات کی ذمہ داری حضرت ابو بکر نے لی ہوئی ہے۔ آپ اور میں اپنے آپ کو حضرت ابو بکر صدیق کی جگہ پہ تھوڑی دیر کے لیے واقعے میں رکھ کر دیکھیں، آپ کی میری بیٹی پہ اگر کوئی اتنا بڑا الزام لگا دے تو کیا ہوگا؟ اور الزام لگانے والا بھی کوئی اور نہیں، اپنا ہے، اپنے خاندان کا پائے، اور اتنا ہی نہیں، ہمارے اپنے پیسے پہ پل رہا ہے۔ مجھے معاف کیجیے اس لفظ کے لیے، صحابی کے لیے مناسب نہیں لگتا، لیکن سماج میں اس کی نزاکت کو بتانے کے لیے کہ ان کے اخراجات حضرت ابوبکر صدیق ادا کرتے ہیں، اور وہ حضرت عائشہ صدیقہ پہ لگے الزام کو پھیلانے میں شامل ہو جاتے ہیں۔ کتنی تکلیف حضرت ابوبکر صدیق کو ہوئی ہوگی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ قسم کھا لی حضرت ابوبکر صدیق نے کہ اللہ کی قسم، آج کے بعد مستح ابن اساسہ کا دانا پانی میری طرف سے بند ہے، خرچ نہیں کروں گا۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے سورہ نور میں آیت اتاری، کہا وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَن يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمُهَاجِرِينَ وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اللہ نے فرمایا
تم میں سے جو فضیلت والے ہیں یا تم میں سے جو مالدار ہیں ان کو ایسی قسم نہیں کھانی چاہیے کہ وہ مہاجرین پر، مسکینوں پر، قرابت داروں پہ، تینوں خصوصیتیں حضرت مصطح میں ہیں، ان پہ خرچ نہیں کریں گے، ایسی قسم ان کو نہیں کھانی چاہیے. نام نہیں لیا، اللہ نے ایسے انداز میں کہا. پھر آگے اللہ نے کہا وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا، ان کو چاہیے کہ وہ معاف کر دیں، درگزر کرے. أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ، کیا تم یہ نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کرے؟ سبحان اللہ، اس آیت کے نازل ہونا ہی تھا حضرت ابو بکر صدیق نے اللہ کے نبی کے سامنے کہہ دیا اللہ کے نبی میں نے مصطح کو معاف کیا، پھر سے پہلی کی طرح دانا پانی جاری کرتا ہوں. میرے بھائیو، اپنے جو دشمن ہوتے ہیں جنہوں نے ہمیں نقصان پر پہنچایا ہے نا، ان کی دشمنی سے اپنے دل کو پاک کرنا، یہ ایمان کا کمال، یہ ہے اصل میں پہلوان، یہ ہے اصل میں ایمان والا کہ جس کے اندر اتنی طاقت ہے کہ وہ دشمن سے پہلے اپنے نفس کو زیر کر سکتا ہے، اور جو اپنے آپ سے لڑ سکتا ہے وہ ساری دنیا سے لڑ سکتا ہے. سبحان اللہ، آپ دیکھیں حضرت ابو بکر صدیق کی یہ مثال ہمارے اور آپ کے سامنے. اللہ نے یہ بات بیان فرمائی، جس دن ہم اس درجے پہ پہنچ جائیں گے نا، ہم بندوں کو معاف کریں گے، بندوں کا رب مجھ کو اور آپ کو معاف کرے گا. بھائیو، یہ چوتھا درجہ ہے جسے ہم اور آپ کو اپنے دل میں پیدا کرنا ہے. میں نے آپ کے سامنے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں ہمیں اور آپ کو بتایا کہ قلب سلیم لے کر قیامت کے دن آؤ. قلب سلیم کیا ہے؟ وہ جو ہر قسم کے نقص اور عیب سے پاک ہے. چار بنیادی باتیں میں نے آج آپ کے سامنے رکھی. پہلے نمبر پر شرک اور شک سے پاک ہو آپ کا میرا دل، دوسرے نمبر پر بدعتوں کی محبت سے پاک ہو، تیسرے نمبر پر گناہوں کی محبت سے پاک ہو، اور چوتھے نمبر پر لوگوں کی دشمنی، لوگوں کی حسد اور کسی بھی قسم کے غلط جذبے کے لیے، لوگوں کے لیے ہمارے دل میں جگہ نہ ہو. ان چاروں قسم کی پاکیاں ہم حاصل کریں گے، ہمارا اور آپ کا دل قلب سلیم ہوگا، اور جب دل قلب سلیم ہوگا روز قیامت اللہ کے پاس میرے اور آپ کے لیے کامیابی کی ضمانت ہوگی. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو قلب سلیم عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہر قسم کی پاکی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے، جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، جو پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو دور فرمائے، جو بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو روزگار نصیب فرمائے، اور جو لوگ انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے جنت کے اندر، اللہ جہنم سے، قبر کے عذاب سے ان سب کو بچا لے. آمین. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.